हाय एवरीवन, दिस इज तस्कीन खान और आप देख रहे हैं वाव टीवी। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर आपको पता है कि एक सियासी भूचाल आया हुआ है और अदम एतमाद की तहरीक जो है वो वज़ीर अज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब के अगेंस्ट अपोजिशन ने कौमी असम्बली में जमा करवा दी है। और अब इसके बाद अब चंद दिनों में फ़ैसला हो जाएगा कि इमरान खान साहब जो हैं वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहेंगे या नहीं रहेंगे। और ये सारे मामला आप भी देख रहे होंगे, लेकिन इस मामले पे अगर वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म नहीं रहते तो पाकिस्तान की जो अक़लियतें हैं उनको एक वज़ीर आज़म के तौर पे, एक सरबराह मुमलिकत के तौर पे कैसे याद रखेगी। लेकिन ऐन मुमकिन है कि वो सर्वाइव कर जाएँ पॉलिटिकल, क्योंकि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में कुछ भी नहीं कहा जा सकता। लेकिन अगर इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए हम अक़लियती पॉइंट ऑफ व्यू से इन 3.5 साल के जब से वो बरसर इक़्तिदार हैं, तकरीबन 4 साल होने वाले हैं, एक तकाबली जायज़ा लें माजी के मुकाबले में या अब के जो उनका टेन्योर जब से 2018 से वो हुकूमत में है, तो ऐसी क्या क्या चीज़ें हुई जो माजी में नहीं हुई थी और अब उनके दौर में हुई, और यह ऐसे इक़दाम जो होने चाहिए थे जो माजी में भी ना हो सके और अब भी नहीं हुए, उनके दौर में भी नहीं हुए। तो इस पर एक मुख्तसरन सी नज़र डालते हैं। अब ज़ाहिर है इमरान खान साहब का जो अपना एक बैकग्राउंड है, बहसीत एक स्पोर्ट्समैन, पाकिस्तान के कैप्टन रहे, वर्ल्ड कप जीता, सारा कुछ हमें पता है। उसके बाद फिर सियासत में आ गए, एक तहरीक चलाई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूरत में, फिर अब उनको गवर्नमेंट भी मिल गई और इक़्तिदार में आके उन्होंने सबसे बड़ा जो तब्दीली का नारा लगाया था। अब हर पाकिस्तानी के माइंड में हो सकता है कि अपने तौर पे तब्दीली के ख्वाब हो। सबसे बड़ा ख्वाब तो यकीनन यही था कि पाकिस्तान में ऐसी गवर्नमेंट आए या ऐसा माहौल बन जाए कि जिसमें करप्शन ना हो। जिन लोगों ने अगर माजी में करप्शन की है हुक्मरान रहते हुए, जैसे तैसे भी उनको कैफे करदार तक पहुंचाया जाए, ये सबकी ख्वाहिश थी। लेकिन अभी तक 3.5 साल गुजरने के बावजूद देखा जाए तो जिनके ऊपर, जिनके जो पाकिस्तान में पहले हुक्मरान थे, उनके ऊपर जब इल्ज़ाम भी लगे, उनके केसेस भी हुए, उनके ऊपर सज़ाएँ भी हुई, लेकिन अभी तक आपने देखा कि आसान लफ्ज़ों में जो करप्शन उन्होंने की थी उसका पैसा जो है वो रिकवर नहीं हो सका, पाकिस्तान के ख़जाने में नहीं आया। तो इमरान खान साहब जो हैं 3.5 साल से 4 साल से हुक्मरान है, लेकिन ये ऐसा नहीं हो सका। और जिस बुनियाद पे वो पाकिस्तान में तब्दीली का नारा लगाते हुए आए थे, तो वो ज़ाहिर है कई चीज़ें पे वो अभी तक वो मिशन जो है वो पूरा नहीं हुआ। ही इज़ वेरी वेलकमिंग। ज़ाहिर है जब भी हमने देखा कि किसी भी अक़लियत का त्यौहार आता है, हम अपनी बात करें तो क्रिसमस पे, ईस्टर पे, ख़ासतौर पर क्रिसमस पे और दीगर जो मज़ाहब के त्यौहार होते हैं, मजहबी त्यौहार, उस पर खान साहब हमेशा विश करते हैं और कम्युनिटीज़ जो पाकिस्तानी कम्युनिटीज़ हैं, रिलीजियस माइनॉरिटीज़ हैं, उनको मुबारकबाद देते हैं अपने पैगामत के ज़रिए। हमने उनकी ये बात देखी है। और इसके अलावा कुछ चीज़ें कंट्रोवर्शियल भी हैं, जैसे ख़वातीन के मामले के ऊपर आलमी मीडिया ने भी उनको लताड़ा। वो जब इमरान खान साहब ने ये कह दिया था कि ख़वातीन का जो लिबास है वो ऐसे लिबास पहनेंगी या ऐसी नामुनासिब, उनकी नज़र में जो नामुनासिब चीज़ें हैं ख़वातीन से रिलेटेड होंगी, तो माशरे के अंदर पाकिस्तान के जो मर्द हैं वो भड़केंगे, उनके जज्बात भी भड़केंगे, ख़वातीन पे जिनसी हमले भी होंगे। तो इस पे लोगों ने कहा था कि ये क्या बात हुई कि आप अपने मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर को मजबूत करें, ख़वातीन को पता है कि उन्होंने क्या पहनना है, आप कौन होते हैं कि आप पुलिसिंग करें, कि मॉरल, सो कॉल्ड मॉरल पुलिसिंग करें कि ये ख़वातीन को ये पहनना चाहिए। तो ये भी हमने खान साहब के दौर में देखा। फिर लोग ये भी बात करते हैं कि चीन पाकिस्तान चूँकि बड़ा दोस्त है, तो मगरबी दुनिया चीन के ऊपर तनकीद करती है कि वहाँ पे जो उइगर मुसलमान कम्युनिटी है उसके ऊपर चीन ने उनको कैंपों में रखा हुआ है। लेकिन खान साहब को मुसलसल इंटरनेशनल मीडिया ने पूछा कि आपको पता नहीं है कि ऐसा ऐसा हो रहा है, तो खान साहब ने कहा कि नहीं, पहले तो कहा मुझे पता ही नहीं है। फिर सेकंड टाइम भी और हमेशा भी वो कन्नी कतरा जाते हैं, इसके ऊपर बात नहीं करना चाहते। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये फिर क्वेश्चन मार्क लगाती हैं। और फिर हमने देखा कि खान साहब की एक एम्बिशन है, वो सिर्फ पाकिस्तान के नहीं, जैसे अभी उन्होंने रिसेंटली इस्लामोफोबिया के ऊपर वो यूएनओ के अंदर दिन एक बनवा दिया है। वो क्रेडिट इसका ज़ाहिर लेते हैं कि अब 15 मार्च को पूरी दुनिया में इस्लामोफोबिया का दिन के तौर पे उसको ऑब्ज़र्व किया जाएगा। फिर वो OIC की मीटिंग पाकिस्तान में बुलाना, तो वो सिर्फ पाकिस्तान के नहीं, हमने देखा कि आलम इस्लाम की, इस्लामिक वर्ल्ड है उसके वो लीडर बनना चाहते हैं और ये उनकी एम्बिशन है। ये हमने देखा कि पाकिस्तानी अक़लीती पॉइंट ऑफ व्यू से कि वो दुनिया में वो किस तरह की पर्सनैलिटी बन के नज़र आना चाहते हैं। एक बहुत बड़ा काम उनके दौर में हुआ, पता नहीं उनके चाहते या ना चाहते हुए भी, आसिया बीबी केस जो तकरीबन 9-10 साल से लगा हुआ था। इमरान खान साहब के दौर में आसिया बीबी को रिहाई भी मिली और आसिया बीबी जो हैं
اگرچہ انفارچونیٹ ہے کہ وہ پاکستان میں نہیں رہ سکتی باعزت بری ہونے کے باوجود، لیکن خان صاحب کے دور میں ان کو رہائی ملی، پھر وہ پاکستان سے باہر چلی گئی. لیکن پاکستان کے اندر بلاسفیمی لاز جو ہیں وہ چینج نہیں ہو سکے. بہت سے ایسے کیسز جیسے گیتا گل کیس تھا، پھر وہ فیصل آباد میں نرسز کا کیس، اور بہت سے ایسے کیسز جو ہیں وہ ان کے دور میں ہوتے رہے ہیں ماضی کی طرح. تو اس میں بھی کوئی خاص تبدیلی نہیں آئی. اور آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں پھر پرینتھا کمار والا واقعہ بھی ہوا، وہ بھی بلاسفیمی سے ہی جڑا ہوا تھا. تو جو ایک مذہبی شدت پسندی ہے وہ خان صاحب کے دور میں کم نہ ہو سکی. اگرچہ خان صاحب ہمیشہ مذمت کرتے ہیں، انہوں نے پرینتھا کمار والے واقعے پہ سیالکوٹ میں بھی مذمت کی تھی، لیکن ابھی تک کوئی سزائیں نہیں ملی، ابھی تک کوئی خاص ایکشن نہیں ہوا. تو بہت سے لوگوں کو پکڑا بھی گیا. اور پھر میاں چنو میں بھی پچھلے دنوں میں ایک واقعہ ہوا تھا کہ ایک شخص کو مار دیا گیا تھا، حالانکہ وہ ذہنی مریض تھا، اس کے اوپر بھی بلاسفیمی کا الزام لگا. پھر بہت سے جو مندر ہیں ان کے اوپر اٹیک ہوئے، کرک میں بڑا مشہور آپ کو پتہ واقعہ ہوا تھا. اور پھر اس کے علاوہ احمدیوں کے اوپر بڑے ظلم ہوئے ہیں ماورائے، بلکہ عدالت کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ ایک شخص کو گولی مار دی گئی تھی. اوور آل کہنے کا مسئلہ یہ ہے کہ شدت پسندی کام نہیں ہوئی. ان شارٹ شدت پسندی جو ہے وہ خان صاحب کے دور میں کام نہیں ہوئی. پھر ہم نے یہ بھی دیکھا تھا کہ ٹی ایل پی جو تحریک البعث پاکستان ہے، پہلے خادم حسین رضوی، پھر بعد ان کے جو بیٹے ہیں سعد رضوی، ان کی قیادت میں ٹی ایل پی نے تحریک البعث پاکستان نے کس طرح پاکستان کو یرغمال بنایا یا بنانے کی کوشش کی. اور ان کا مطالبہ تھا کہ فرانس کے سفیر کو بے دخل کیا جائے. حالانکہ بے دخل تو نہیں کیا جا سکا، لیکن اس کے باوجود پھر ایک حلقے نے کہا کہ پاکستان جو ہے، حقیقت بھی ہے شاید، کہ فرانس کے سے بہت سی دفاعی ان کو امداد بھی ملتی ہے. تو اس لیے پاکستان کی بڑا مشکل تھا کہ فرانس کے سفیر کو بے دخل کرے یا فرانس کے ساتھ سفارتی تعلقات ختم کرے. وہ نہیں ہوئے. پھر وہ تحریک جو ہے وہ بھی ٹھنڈی پڑ گئی. تو ان چیزوں کی عام بندے کو سمجھ نہیں آتی کہ ہوا کیا ہے. لیکن اوور آل جو ہے وہ شدت پسندی ختم نہیں ہوئی. کچھ باتیں جو اچھی ہوئیں اس میں یہ بھی تھا کہ پاکستان کے ایک بڑے ہائی رینک مسیحی آفیسر پاکستان آرمی میں جو ٹاپ تک گئے ہیں، ون آف دیم از میجر جنرل ریٹائرڈ نوئل اسرائیل کھوکر. ان کو پاکستان کی جانب سے یوکرین کے اندر، جہاں پہ آج کل جنگ لگ گئی، ان کو سفیر بنایا گیا تھا، آپ کو پتہ ہے کچھ سال پہلے. تو یہ پاکستان کے لیے اور خاص طور پہ پاکستانی مسیحی کمیونٹی کے لیے اور منارٹیز کے لیے بڑی ایک خوش آئین اور قابل فخر بات تھی. تو آج کل تو خدا کرے کہ یہ یوکرین اور رشیا کا معاملہ جو ہے یہ حل ہو جائے، جنگ بندی ہو جائے، سارے معاملہ جو ہیں صلح صفائی کی طرف چلے جائیں، خدا ہم خیر کریں. تو یوکرین کے اندر میجر جنرل ریٹائرڈ نوئل اسرائیل کھوکر صاحب کو سفیر پاکستان بنایا گیا. تو یہ ایک بڑی پرائڈ کی بات تھی. پھر اب ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر کرکٹ جو ہے، انٹرنیشنل کرکٹ، وہ بھی بحال ہو گئی ہے. تو یہ خان صاحب کو کریڈٹ تو جاتا ہے کہ انہوں نے اس پہ کام کیا ہے. پھر الیکٹورل سسٹم جو ہے، خان صاحب ہمیشہ کہتے ہیں کہ وہ مغرب کو بڑا اچھا سمجھتے ہیں، لیکن ایک اس کو آپ ریکویسٹ سمجھ لیں یا مطالبہ سمجھ لیں کہ پاکستان کے اندر ون مین یا وومن اور ون مین وومن، یعنی کہ ایک پرسن کا ایک ووٹ ہونا چاہیے. جو لوگ ہمیشہ وہ ہمارے حلقوں سے بھی لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ دوہرا ووٹ دے دیں، یہ کر دیں، وہ کر دیں. ملک کے اندر ایک ہی الیکٹورل سسٹم ہونا چاہیے. اس کو آپ چاہے برطانیہ کے ماڈل پہ بنائیں، کیونکہ برطانیہ کو ظاہر مدر آف ڈیموکریسی کہا جاتا ہے، یا پاکستان کے پڑوس میں بھارت میں دیکھ لیں. ہم ہمیشہ سے یہ کہتے رہے ہیں کہ اگر آپ نے پاکستان کی منارٹیز کو حقیقی نمائندگی دینی ہے تو جن ایریاز میں پنجاب، سندھ، کہیں بھی جیسے پاکستانی ہندوز یا پاکستانی کرسچن جو ہیں وہ اکثریت میں رہتے ہیں، تو تمام سیاسی پارٹیز کو، چاہے کوئی بھی مین اسٹریم پاکستان کی بڑی پارٹیز ہوں، ان کو چاہیے کہ پاکستان کی اس ایریا میں رہنے والی اقلیتوں کو جنرل ٹکٹس دے. یہ ہمیں سسٹم ہی پسند نہیں ہے کہ مخصوص نشستیں اور جناب خواتین کو سیٹیں دے رہی ہیں. آپ خواتین کو جنرل سیٹوں پہ حصہ دیں، منارٹیز کو جنرل سیٹوں کے اوپر ٹکٹس دیں، اور وہ الیکشن لڑ کے ووٹوں کے ذریعے آئیں. سیدھا سا فارمولہ. جیسے میں برطانیہ میں رہتا ہوں تو یہاں ایریے میں اگر بلیک کمیونٹی زیادہ ہے، عرب زیادہ ہیں، یا پاکستانی یا بھارتی کمیونٹی زیادہ، پنجابی کمیونٹی زیادہ ہے، وہ تینوں جو بڑی پارٹیاں ہوں گی یا مین اسٹریم پارٹیاں ہوں گی، وہ ٹکٹ ہی ایشین کو دیں گے. تو ڈیفینیٹلی پھر جیتے گا بھی ایشین. تو پاکستان کے اندر رہتے ہوئے اس میں بتائیں اس میں کیا پرابلم ہے کہ جہاں پہ مسیحی زیادہ رہتے ہیں، آبادیاں زیادہ ہیں، یا ہندو زیادہ رہتے ہیں، وہاں پہ پی ٹی آئی، نون لیگ، پیپلز پارٹی، کوئی بھی ہے، ٹکٹ ہی مسیحی یا ہندو کو دیں. تو پھر ڈیفینیٹلی جو ہے ونر جو ہوگا وہ مسیحی یا ہندو یا پاکستان کی منارٹی سے تعلق رکھنے والا بندہ ہوگا. اس میں بتائیں کتنی کوئی بڑی راکٹ سائنس ہے. لیکن یہ کام ابھی تک نہیں ہوا. اوور آل دیکھیں تو خان صاحب کے دور کا ایک بہت بڑا حصہ جو ہے وہ کووڈ کی نظر ہو گیا، کووڈ-19 کی. تو اس میں ان کی کارکردگی قابل تعریف رہی، یہ اچھی بات تھی. اور پھر اور بھی بڑے اچھے کام ہوئے، جیسے صحت کارڈ ہے، احساس پروگرام ہے، اور اس کے علاوہ پناہ گاہیں بنائی ہیں، اور وہ گھر بنانے کے لیے بھی ان کے پاس ایک پلان ہے کہ لوگ اپنا گھر بنا سکیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ قابل تعریف ہیں یقیناً.
اور لیکن اوور آل دیکھتے ہیں ابھی آنے والے دنوں میں کہ سیاست کا اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے اور پاکستان کی جو صورتحال ہے وہ کہاں جائے گی. عمران خان وزیر اعظم رہیں گے یا نہیں رہیں گے یہ چند دنوں میں پتہ چل جائے گا. پھر اس کے بعد پھر ہم دوبارہ اس پہ بات کر سکتے ہیں. لیکن یہ ایک چھوٹا سا ریویو پیش کرنے کی کوشش کی آپ کی خدمت میں. اور تھینکس فار واچنگ. اور اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اور جتنے بھی نئے سبسکرائبر ہیں واؤ ٹی وی کے ان کو خوش آمدید. اور خداؤں کے فضل سے یہ آپ کی انڈیپینڈنٹ وائس ہے اور آپ نے فارمیلٹی ضرور پوری کرنی ہے. اگر آپ صرف ویڈیوز دیکھتے ہیں اور ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس سے ایک سپورٹ ملتی ہے, ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ ہمیں ریگولرلی دیکھ رہے ہیں. اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں کیونکہ بہت سے دوست کہتے ہیں کہ نئی ویڈیو آئی پتہ نہیں چلا, تو وہ بیل آئیکن کو دبائیں گے تو آٹومیٹکلی آپ کو نوٹیفیکیشن آ جائے گا. پھر آپ اپنے فارغ وقت میں نئے ویڈیو پیغام کو دیکھ سکتے ہیں. بہت شکریہ. گاڈ بلیس یو. Hi, this is Flavia Khan and you're watching Wow TV. Subscribe to our channel and keep watching it. Thank you.